ام المومنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ پھر آپ کے دل میں خلوت اور گوشہ نشینی اور تنہائی کی محبت ڈال دی گئی پھر کیا ہوا اس کے بعد فرماتی ہیں وَقَانَ يَخْلُو بِغَارِ غار <حِرَائِن> پھر آپ غار حِرَا میں جا کے خلوت نشین ہونے لگے صوفیاء کی زندگی اس نقطے سے شروع ہوتی ہے پھر اگر کوئی سوچے کہ صوفیاء کا مشرب دین اسلام کا مشرب نہیں تو وہ شخص خود جاہل بھی ہے اور گمراہ بھی ہے آکر اسلام کی حیات طیبہ میں وہی کا ابتدائی زمانہ یہ ہے آپ کی سنت طیبہ اور سیرت مبارکہ یہ ہے کہ آپ خلق کو چھوڑ کر خالق کی محبت میں خلوتوں میں جا کے بیٹھنے لگے غار حراء میں بیٹھنے لگے بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے بعض لوگ تان کرتے ہیں صوفیا کرام پر اور تصوف پر کہ یہ کون سا اسلام ہے یہ یہ وہ اسلام ہے جس کو قرآن کی سورہ بقرہ آیت نمبر 165 میں بیا یہ وہ اسلام ہے پوچھتے ہیں یہ کہاں کا اسلام ہے یہ غار ہرا کا اسلام ہے رسول پاک کی سیرت طیبہ کا اسلام ہے بدقسمتی یہ ہے کہ ہر کسی نے اپنے ایک حصے کو لے لیا ہے اور وہ اسی میں مست ہے سمجھتا ہے یہ جو میں کہتا سوچتا ہوں یہی دین اسلام ہے باقی ہر کوئی گمراہ ہے اور اپنی مرضی سے دین اسلام کی ہر چیز کی تعبیر کرنا اس سے وہ مفکر بنتے ہیں اس سے سکولر بنتے ہیں اس سے تھنکر بنتے ہیں ام المومنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ پھر آقا علیہ السلام غار ہیراہ میں جا کر خلوت نشینی کرنے لگے فیت حن اور خلوت نشینی ایسی کرنے لگے کہ پھر اس میں خلوت نشینی کے ساتھ وہاں رات دن اب سمجھیں اس وقت ابھی تو وہی نازل نہیں ہوئی تھی قرآن مجید کا نزول شروع نہیں ہوا تھا سو نمازوں کو بھی نہیں آیا تھا تلاوت قرآن مجید بھی ابھی نہیں آئے تھی ابھی تصویحات بھی نہیں آئی تھی استغفار کلمات تذکیر تسبیح تحلیل یہ سب کچھ جو نازل ہوا بعد میں یہ تو ابھی شروع نہیں ہوا تھا یہ تو ابتدائی دور بتا رہی ہیں اس دور میں فیتہنہ ہن صفی وہاں جا کے عبادت کرنے لگے وہ عبادت کیا تھی وہ مراقبہ تھا سر جھکا کے دل کی تنہائی میں محبوب کو ڈھونڈنے لگے اور دل کی خاموشیوں کی زبان سے ماںبوب حقیقی سے باتیں کرنے لگے جو دل کی خاموشی ہے اس خاموشی کی زبان سے اللہ سے باتیں کرنے لگے مراقبہ کرنے لگے اس کی یاد اس کا ذکر کرنے لگے فکر کرنے لگے اس کیفیت کو تحنس کہتے ہیں وہ فرماتی فیط حن صوفی پھر آپ اس میں تہنس کرنے لگے یعنی مراقبے کی حالت میں مولا کو جانتے تو تھے کہ آقا علیہ السلام اللہ کو وہی اترنے کے بعد جاننے لگے نہیں بھائی نبیوں کی روحیں تو اس دن سے جانتی ہیں جب اس نے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب ہوں تو روحوں نے کیا کہا تھا کالو بلا ہاں تو ہی ہمارا رب ہے تو نبی کی روح وہ یوم الس سے الس تو بے رب کم کا جو جواب دیا تھا اس دن سے اس کو جانتی اور پہچانتی ہوتی مگر احکام تفصیلات جزئیات جب وہی اترتی ہے شریعت آتی ہے تو اس کے بعد عطا کی جاتی اس سے تعلق قائم کرنے لگے غار کی خلوتوں میں اس سے ہم کلامی کرنے لگے اسے یاد کرنے لگے اس سے جڑنے لگے یہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ فرما رہی ہیں اور پھر آفرماتی فیط و وی میں نے کہا عبادت کرنے لگے یہ میرا ترجمہ نہیں ہے یہ اسی بخاری مسلم میں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا لفظ ہے جو آگے آپ نے فرمایا وضاحت کرتے ہوئے کہ کسی کو سمجھ نہ آئے کہ تحنس کیا تھا جو کرتے تھے برمایا وہ ہوا تعبد تبد اللہ علی زبات العدد آپ نے فرمایا یہ جو تحنس ہے یہ کئی کئی رات اور کئی کئی دن اکٹھا اس کی بارگاہ میں عبادت کرنے کا نام ہے جو طریقے شریعت اسلامیہ میں ہمارے پاس آئے یا بعد میں دیے گئے اس وقت وہ اپنا طریقہ تھا ملت ابراہیمی کے مطابق دین اسلام تو قدیم چلا آ رہا ہے نا تو کئی کئی دن اور کئی کئی رات وہاں مراقبہ عبادت الہی میں گزارنے لگے پھر فرماتی ہیں العدد قبل میتبدیتا فیت ذب الحا فرماتی ہیں کہ آپ حضرت قدیت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ شادی ہو چکی تھی آپ کی شادی کو پندرہ سال ہو چکے تھے تو وہ غار حرام میں جانے کے لیے کچھ کھانے پینے کا کچھ سامان تیار کر کے دے دیتی تھی بس وہی تھوڑے سے جو کھا لیے کھجور کھا لی پانی پی لیا اس سے گزار لیے کئی دن کبھی ہفتہ کبھی دس دن کبھی پندرہ دن کبھی بیس دن کبھی مہینہ کبھی چالیس دن خلوت نشین رہتے جب سامان ختم ہو جاتا پھر پلٹ کے آتے ضروری اشیاء خرد و نوش لے کر پھر خار ہی راہ میں جا کے خلوت نشین ہو جاتے یہ آقا علیہ السلام کا معمول تھا فرماتی ہیں یہاں سے وہ دور شروع ہوا اور فرماتی ہیں کہ وہ اسی طرح اپنے معمول کے مطابق غار راہ میں خلوت گزیر تھے یہ عمل جاری تھا کہ اچانک جلوہ حق آشکار ہو گیا آگے کا واقعہ آپ کو معلوم ہے پھر اچانک غارحراہ میں جبرائیل امین آ گئے اور قرآن مجید کی پہلی صورت اتر گئی نزول میں اقرا بسم رب الذی خلق خلق الانسان چونکہ جس رب کی یاد میں تہنس عبادت کر رہے تھے اور خلق کو چھوڑ کر ایک تنہائی میں جس رب کی یاد میں مست بیٹھے تھے فرمایا اب اسی کا نام پڑھیے جی اسی کا نام جپیے اقرا بسم رب لذی خلق اپنے رب کا نام لیجیے